السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى قال ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى ناظرين الكرام آج آپ کی خدمت میں آپ کی پسندیدہ سیریز جس کا عنوان ہے سماج کا سدھار کیسے اس کو لے کر حاضر ہوئے ہیں آج کی نشست کا موضوع ہے اخلاق حسنا اخلاق حسنا کے طور پر اللہ رب العزت نے اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قرآن و سنت میں بہت ساری باتیں پیش کی ہیں بہت سارے ایسے نمونے بہت سارے ایسے اوصاف بیان کیے ہیں جس پر ایک مسلمان زندگی گزار کر سماج کے اندر سدھار لا سکتا ہے بگڑے ماحول کو سدھار سکتا ہے اور بھٹکی ہوئی انسانیت کو راہ راست پر لا سکتا ہے یہ اسی وقت ممکن ہے جب کہ ایک مسلمان کے اپنے جگہ خود اس کے اخلاق اچھے ہوں اس کی زبان اس کے ہاتھ پیر اس کے تمام قسم کے حرکات اور سکنات میں ٹھہراؤ ہو اور اس کے تمام قسم کے حرکات اور سکنات قرآن و سنت کے مطابق ہو رہے ہوں یقیناً ایسے انسان کے زندگی سے سماج کا صدار ممکن انہی باتوں کو سمجھاتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ نے مومن کو اس بات کی تعلیم دی ہے کہ وہ اپنے اندر نرم مزاجی پیدا کرے اگر آپ سخت گو ہوں گے سخت مزاج ہوں گے سماج کا صدار آپ کبھی نہیں کر سکتے اللہ رب العزت نے بہت ساری باتیں ویان فرمائی مثال کے طور پر اللہ کا ارشاد ہے فقولا لَهُ فقوین اللہ رب العزت نے حضرت موسیٰ اور ان کے بھائی حضرت حارون علیہ السلات وسلام ان دونوں بھائیوں سے اللہ نے خطاب کرتے ہوئے کہا تم جا رہے ہو فرعون کے پاس إِلَىٰ اضحبا اِنَّهُ فرعون تم جاؤ تم بڑھو اس فرآن کے پاس اس فراؤن کی جانب جو اپنے آپ کو رب ہونے کا دعویٰ کرتا ہے جو اپنے آپ کو سچائی پر ہونے کا دعویٰ کرتا ہے اس کے اندر بگاڑ واقع ہو چکا ہے وہ سرکس بن چکا ہے لہذا تم اس کے قریب جاؤ اس تک پہنچو اور ان باتوں کو اس کے سامنے پیش کرو جو باتیں میں نے تمہیں سمجھائی اللہ رب العزت نے اس موقع پر سختی اختیار کرنے کی تعلیم نہیں دی جبکہ فرعون اپنے جگہ بڑا ظالم تھا اور اس نے اپنے آپ کو رب ہونے کا دعویٰ بھی کیا تھا کہا تھا انا ربکم الاعلا میں ہی تمہارا رب اعلا ہوں ایسا سخت انسان ایسا ظالم انسان جو اپنے آپ کو رب ہونے کا دعویٰ کرتا ہے اللہ رب العزت نے ایسے ظالم انسان کے پاس ایسے سرکش آدمی کے پاس حضرت موسیٰ اور حضرت ہارون کو بھیجا تو اس بات کی تعلیم دی بلکہ اس بات کی تاکید کی کہ آپ نرم گفتگو کریں گے سخت لہجہ اختیار نہیں کرو گے آپ ان کے سامنے سخت کلامی نہیں کرو گے اس کے سامنے جب آپ حاضر ہوں گے نرم انداز میں بہتر انداز میں اس انداز میں گفتگو کرو جو کہ اس پر اثر انداز ہو اور یہ یقینی بات ہے ناظرین کرام ہم اور آپ اس معاشرے میں زندگی گزار رہے ہیں آپ پر اور ہم پر بھی لازم ہے کہ ان تعلیمات کو اپنائیں ہم اگر سماج کا صدار چاہتے ہیں سماج کے اندر اس طرح کے لوگ موجود ہیں جو اپنے جگہ ظالم ہیں جو اپنے جگہ سخت کلام ہیں جن کی زندگی بگڑ چکی ہے جو بربادی کے دہانے کے قریب پہنچ چکے ہیں ایسی صورت میں ہم مومن ہیں ہم مسلمان ہیں ہم پر یہ لازم ہیں ہم اس تک پہنچیں اور اس موقع پر نرم گفتگو کریں یہ نہیں ہونا چاہیے اس کے گناہ ہمارے سامنے ہو اس کی کمزوریاں ہمارے سامنے ہو اس کا ظلم ہمارے سامنے ہو ان تمام چیزوں کو پیش نظر رکھتے ہوئے ہماری دعوت میں شدت ہو ہماری گفتگو میں شدت ہو اگر ایسی سوچ ایسی فکر یا ایسی عادت ہماری بن جائے گی تو کبھی ہم نہ ظالم کو ظلم سے روک سکتے ہیں اور نہ ہی سماج کے اندر سدھار لا سکتے ہیں سدھار کے جو تعلیمات اصلاح کی جو تعلیمات اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید کے ذریعے سمجھائے ہیں پہلے ہمیں اسے پڑھنا چاہیے پہلے ہمیں اس کا مطالعہ کرنا چاہیے اس کے بعد پھر اس کام کو انجام دے حضرت موسیٰ علیہ نے حضرت ہارون نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے کہا تھا اے اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ڈر لگ رہا اللہ نے کہا ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے ہم تمہارے ساتھ ہیں ناظرین کرام اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے اظہب فرعون فرآون انتغاء اللہ رب العزت نے حضرت موسیٰ اور ان کے بھائی حضرت ہارون علیہ صلاۃ والسلام کو اس بات کی تعلیم دی اور کہا کہ تم جاؤ فرعون کے پاس اور فرعون کے پاس پہنچنے کے بعد اسے جن باتوں کو تعلیم دو گے اس سے پہلے جن باتوں کو میں تم میں سکھلا رہا ہوں اس کو دھیان میں رکھنا ضروری ہے اس موقع پر تم نرم گفتگو کرو گے اس کو سمجھانے سے قبل یہ بات اپنے دل و دماغ میں بٹھا لیجئے انہو طغا بے شک وہ سرکش بن چکا ہے وہ ظلم میں عداوت میں ہر قسم کے گناہوں میں آگے جا چکا ہے اسی کا نام سرکشی ہے آپ جائیے ایسے کے پاس اور ایسے کے پاس پہنچنے کے بعد آپ اللہ دم ہیں آپ نرم گفتگو کریں گے آپ اچھے انداز میں اس سے بات کریں گے بہتر انداز میں آپ اس کو ظلم سے روکیں گے ناظرین کرام آپ بھی اگر چاہتے ہیں کہ سماج کا سدھار ہو سماج کے اندر زندگی گزارنے والوں کا سدھار ہو لازم ہے ہم بھی نرم گفتگو کرنے والے بنیں اگر ہم تش مزاج بنیں گے سخت مزاج بنیں گے یقیناً ہماری ادامت کا ہماری اصلاح کا قوم و ملت کو فائدہ نہیں ہوگا سماج کے اندر زندگی گزارنے والے لوگ مختلف قسم کے ہوتے ہیں کسی کو غصہ برداشت ہوتا ہے اور کسی کو غصہ برداشت نہیں ہوتا ہے دونوں کے پاس وہی مسلمان اپنی دعوت میں کامیاب ہوتا ہے جس کی گفتگو کا مزاج نرم ہو اور بالکل بہتر انداز میں سامنے والے کی تعظیم و تکریم کا خاص خیال رکھتے ہوئے اس کے مقام کو پہچانتے ہوئے اسی انداز سے نرم گفتگو کرو گے یقیناً اس کے اندر صدار آئے گا اور ایسے ہی لوگوں سے زمانے کے اندر صدار آئے گا سماج کا صدار ہوگا اللہ حرب العزت نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی تعلیم دی اور آپ علیہ وسلم وسلم نے کہا لِمَنِ اتَّبَعَكَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اے پیارے نبی جناب محمد کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ اہل ایمان کے لیے نرم بن جائیے آپ علیہ السّلات وسلام کے بے شمار خوبیاں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بے شمار اوصاف حمیدہ ایک جگہ اللہ کہتا ہے اگر آپ سخت مزاج ہوتے تو یہ لوگ آپ کے قریب نہیں ہوتے لوگ آپ سے منتشر ہو جاتے دور ہو جاتے پھر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ سے کہا اہل ایمان کے لیے آپ نرم بن جائیے تو یہ بات ہمیں معلوم ہوتی ہے اگر ہم نرم گفتگو کرنے والے ہیں تو یہ نہ سمجھے کہ ہمارے اندر خوبیاں آ چکی ہیں اب ہمیں کسی خوبی کی ضرورت نہیں ہے ایسا ہرگز نہیں ہے دعوت سے متعلق سماج کے سدھار سے متعلق جو چیزیں ہمارے اندر موجود ہیں اسی پر اکتفا نہ کرتے ہوئے اور چیزوں کو اپنے اندر لائیں تاکہ ہمارے گفتگو کے اندر نکھار آئے ہماری دعوت کے اندر نکھار آئے اور ہم سامنے والے کو بہتر انداز میں دین اسلام کی دعوت پہنچا سکیں اور ہم اس کی اصلاح کر سکیں ناظرین کرام اللہ تبارک و تعالی نے ایک اور جگہ پر بیان فرمایا وَلَا تَسْتَوِ حسنہ ادفع احسن عداوة كأنه ولي پیارے پیارے تعلیمات ہمارے سامنے موجود ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی تعلیمات اللہ کے رسول کے تعلیمات بڑے پیارے ہیں اور اس پر عمل کرنا بھی ہمارے لیے آسان ہے اللہ رب العزت نے گفتگو کے آداب سمجھاتے ہوئے کلام کے آداب کو سمجھاتے ہوئے یہ بیان فرمایا کہنے کی اور برائی برابر نہیں ہو سکتے اچھائی اور برائی دونوں برابر نہیں ہو سکتے لہذا اگر کسی کے پاس جا رہے ہو اور اس کی تم اصلاح کرنا چاہتے ہو ایچی صورت میں یہ لازم ہے ادفع عبل رہتی احسن السّہ اگر وہ برائی سے پیش آ رہا ہے غلط انداز غلط طور طریقے سے پیش آ رہا ہے آپ پر یہ لازم ہے جواباً آپ اچھا انداز اختیار کیجئے آپ اس کے ساتھ نرم و گفتگو کیجئے آپ اس کے ساتھ بہتر لہجہ اپنائیے یقیناً اس کا فائدہ ایسا ہوگا تمہارے درمیان الفت پیدا ہوگی تمہارے درمیان محبت قائم ہوں گی دوریاں ختم ہو جائیں گی تو یہ اخلاق حسنہ کی خوبیاں ہیں تو یہ نرم و گفتگو کے فائدے ہیں ایک انسان کی زندگی میں اگر آتے ہیں تو انشاءاللہ العزیز کامیابی و کامرانی اس کے لیے یقینی ہے لازمی لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے ہم اس سے بالکل آزاد ہیں ہم بالکل اس سے بیزار ہو چکے ہیں ہمارے اندر سخت کلامی، ہم جہاں سخت کلام ہیں وہیں پر ہم بدگو بھی بن چکے ہیں اور یہ ظاہری بات ہے ایک بندہ جب سخت گفتگو کرنے والا بنتا ہے تو اس دوران اسے گالی گلوچ کا بھی سہارا لینا پڑتا ہے جب ایک بندہ سخت گفتگو کرنے والا بنے اور اپنے گفتگو کے دوران گالی گلوچ کرنے والا بنے اور گالی گلوچ کا سہارا لینے والا وہ بنے تو سماج کا صدار ایسوں سے ممکن نہیں غلطی ہر کسی سے ہوتی ہے چھوٹے سے بھی ہوتی ہے بڑے سے بھی ہوتی ہے ماں باپ سے بھی ہوتی ہے اولاد سے بھی ہوتی ہے بھائی بہن سے بھی ہوتی ہے تو آپ جب ان کو سمجھانا چاہتے ہیں اس اصول کو آپ سامنے رکھیں جو اصول اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرات انبیاء علیہ الصلاۃ کو اور اپنے پیارے نبی جناب محمد کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سمجھایا تھا یہ اصول ہم اپنے سامنے رکھیں گے اللہ کے سول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دسترخوان پر حاضر ایک لڑکے کو آپ نے دیکھا جو برتن میں ہاتھ کبھی ادھر تو کبھی ادھر چلا رہا ہے پیرے نبی نے کہا یا غلام سم اللہ اے بیٹے اللہ کا نام لو وَقُلْ قلبی امین و قلب میں سیدھے ہاتھ سے کھاؤ اور جو تم سامنے سے پاتے ہو اس کو کھاؤ یہ کتنی پیاری تعلیمات یہ کتنا بہتر انداز ہے یہ کتنا پیارا انداز ہے جس کو اللہ قصور صلی اللہ علیہ وآلہ وآلہ وسلم نے اختیار کیا تھا آج ہمارے گھر میں بھی ہمارے بچے شریعت اسلامیہ کے خلاف اگر کچھ حرکت کرتے ہیں باپ دیندار ہے اور چاہتا ہے کہ میرے بچے کے اندر دینداری آئے تو اس صورت میں اسے لازمی ہے کہ وہ دینداری اس کے اندر لانے سے قبل اپنے اندر نرم الحجا پیدا کرے اپنے انداز کو بدلے اگر وہ سخت مزاج ہے اگر وہ سخت غلام کرنے والا ہے تو اپنے انداز کو بدلے اپنے گفتگو میں نرمی لائے اپنے بچے کو بڑے محبت بھرے پیار بھرے انداز میں سمجھانے کی کوشش کرے تو انشاءاللہ العزیز آپ کا بچہ آپ کے نصیحت کو قبول کرے گا یہ معاملات چاہے جس کے ساتھ ہو آپ کی بیوی کے ساتھ ہو آپ کے بھائی کے ساتھ ہو اڑوس پڑوس والوں کے ساتھ ہو دوست و احباب کے ساتھ ہو اگر آپ چاہتے ہیں کہ ان کی اصلاح ہو اگر آپ چاہتے ہیں کہ ان کے اندر سدھار واقع ہو چاہے وہ کسی بھی اعتبار سے ہو اعمال کے اعتبار سے ہو عبادات کے اعتبار سے ہو لین دین کے اعتبار سے ہو تجارت کے اعتبار سے ہو چاہے جس معاملے میں ہو آپ انہیں سمجھائیں گے تو ان چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے سمجھانے کی کوشش کریں گے کہ اللہ نے اور اس کے رسول نے ہمیں اس بات کو لے کر کے مکلف کیا ہے کہ ہم نرم گفتگو اختیار کریں گے نرم مزاجی کو پیش نظر رکھتے ہوئے ہم ان کی اصلاح کرنے کی کوشش کریں گے تو یہ خوبی اگر ہمارے اندر آ جائے گی انشاء اللہ العزیز سماعت سماج کا سدھار ہوگا گھر کے لوگوں کا سدھار ہوگا دوست و احباب کے اندر سدھار ہوگا معاشرے کی اصلاح ہو جائے گی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ایک شخص آیا اور اس نے عرض کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ مجھے اجازت دیجئے زنا کی آپ مجھے اجازت دیجئے زنا کی صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمائن چونک گئے پیر نبی سے اس نے آگے بڑھ کر کے بولنا شروع کیا اے اللہ کے سول مجھے زنا کی اجازت دیجیے اس سے پہلے کہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کچھ بولیں کچھ کریں آپ علیہ وسلۃۃ والسلام نے بڑے محبت بھرے انداز میں بڑے پیار بھرے انداز میں بڑے نرم انداز میں اسے سمجھانا شروع کیا میرے پہلے چند سوالوں کا جواب دے دو ساحل سے اللہ کے رسول نے کہا مجھے یہ بتلاؤ کوئی اگر تمہاری بہن کے ساتھ یہ سلوک کرے کیا تمہیں یہ پسند ہے کہا کہ مجھے ہرگز یہ پسند نہیں پیارے نبی نے پوچھا کیا اگر کوئی یہ حرکت تمہاری بہن کے ساتھ کرے تمہاری بیوی کے ساتھ کرے تمہاری بیٹی کے ساتھ کرے کیا تمہیں یہ چیز پسند ہے اس نے کہا کہ ہرگز میں اس کو پسند نہیں کروں گا اور نہ ہی مجھے یہ چیزیں برداشت ہیں جس سے تم یہ حرکت کرنا چاہو گے وہ بھی کسی کی بہن ہوگی وہ بھی کسی کی بیٹی ہوگی وہ بھی کسی کی ماں ہوگی وہ بھی کسی کی خالہ ہوگی جب تمہیں یہ چیز پسند نہیں ہے تو یقیناً اس کے متعلقہ افراد اس کے رشتہ داروں کو بھی یہ چیز پسند نہیں کہ ان کی یہ خاتون تمہارے ساتھ یہ حرکت کرے یہ بڑا پیار بھرا انداز تھا یہ بڑا محبت بھرا انداز تھا اس انداز کو مجھے اور آپ کو اختیار کرنے کی ضرورت ہے یاد رکھیں سماج کا صدار یقیناً ممکن ہے اس کے لیے لازمی ہے کہ میں اور آپ نرم مزاج بنیں نرم گفتگو کرنے والے بنیں اچھے انداز میں کلام کرنے والے بنیں سامنے والے کے مقام کو سامنے رکھیں اس کے مرتبے کو پہچانیں اس کے شان کو رتبے کو جان کر کے اس سے بات کرنے کی کوشش کریں ہر ایک سے ایک ہی انداز ایک ہی طریقہ اختیار ہرگز نہ کریں ناظرین اکرام اخلاق حسنہ کی تعلیم لیتے ہوئے اللہ رب العزت نے اہل ایمان کو اس بات کی بھی تعلیم دی کہ وہ سچائی کو لازم پکڑیں اللہ کا ارشاد ہے یا الذین آمنوا اے وہ لوگوں جو ایمان کا دعویٰ کرتے ہو اے ایمان والو اتقوا اللہ اللہ سے ڈرو خون مع الصادقین اور سچوں میں سے ہو جاؤ سچوں میں آپ کا شمار کب ہوگا جب کہ آپ خود بھی سچائی کا سہارا لیں گے سچائی وہ صفت ہے جو ایک انسان کی زندگی میں سکون اور اطمینان لاتی ہے سچائی یہ وہ خوبی ہے جو ایک انسان کو ہر منزل پر کامیاب و کامراں بناتی ہے سچائی کے ذریعے ایک انسان دنیا میں بھی عزت حاصل کرتا ہے اور مرنے کے بعد بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہاں اس کے لیے مغفرت یقینی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان بھی فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی وضاحت بھی فرمائی ان المسلمین و والمؤمنین والمؤمنات والقانتین و والصادقین و جنتیوں کا ذکر کرتے ہوئے ان لوگوں کا ذکر کرتے ہوئے جن کو اللہ تبارک و تعالی نے مغفرت کرنے کا اور عجر عظیم کا وعدہ کیا ہے اس ترتیب کو بیان کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرمایا میری مغفرت کے عجر عظیم کے بھی حقدار وہ لوگ ہوں گے جنہوں نے سچائی کو لازم پکڑا چاہے وہ مرد ہو کہ عورت ہو چاہے وہ اولاد ہو کہ والدین ہوں چاہے وہ بھائی ہو کہ بہن ہو چاہے وہ بڑا ہو کہ چھوٹا ہو ہر ایک پر سچائی لازم ہے ایسا نہیں کہ بچہ صرف سچ بولے ہم بڑے ہیں ہمارے لیے جھوٹ جائز ہے ایسا نہیں کہ سچائی صرف بچے پر لازم ہے اور ہم بڑے ہیں ہم جھوٹ بول سکتے ہیں ہمارا کوئی مواخذہ نہیں کر سکتا ہم تو اپنے بچے کا مواخذہ کرتے ہیں جھوٹ کے بولنے پر لیکن ہمارا مواخذہ کرنے والا بھی تو ہے اور وہ اللہ تبارک و تعالی ہے لہذا سچائی کو لازم پکڑیں سچائی کو عام کرنے کی کوشش کریں اللہ تبارک و تعالی کو یہ عمل بہت زیادہ پسند ہے اس کے ذریعے سماج میں سدھار لا سکتے ہو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سمجھاتے ہوئے کہا الصدوق الامین مع النبیین نبی گین اکثر لوگ تجارت کے میدان میں جھوٹ کا سہارا لیتے ہیں تاجروں کو سمجھاتے ہوئے تاجروں کو سچائی کی تعلیم لیتے ہوئے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا اگر تم سچائی کو لازم پکڑو گے اگر سچائی کو بنیاد بنا کر کے تم تجارت کرو گے اللہ و تعالیٰ تمہارے حق میں اعلان کرتا ہے کہ تمہیں نبیوں کے ساتھ کر دے گا صدیقین شہداء صلحاء کے ساتھ کر دے گا کوئی بھی مسلمان نبی کے مقام اور مرتبے کو نہیں پہنچ سکتا صدیقین اور شہداء کا مقام حاصل نہیں کر سکتا وہ اس مرتبے کو پا نہیں سکتا لیکن یہ ضرور ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا رحم و کرم ہوگا تو اس کے درجات ضرور برند ہوں گے اللہ تبارک و تعالیٰ چاہے تو یہ چیز ممکن ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے ساتھ رکھے اللہ تبارک و تعالیٰ بہتر بدلا دے بہتر عجر دے ناظرین کرام اللہ تبارک و تعلیٰ بیان فرماتا ہے ومن مِنَ اللَّهِ حَدِيثًا اللہ سے بہتر وہ کون ہے جو اپنی بات میں سچا اللہ تبارک و تعالیٰ سچا اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے بھیجے جانے والے نبی سچے اور اللہ کسور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جو تعلیمات نازل ہوئیں وہ تعلیمات بالکل سچے ہیں تو آپ پر ہم پر بھی لازم ہیں ہم بھی سچے بنیں ایسا نہیں ہو سکتا کہ ایک شخص کا مذہب سچائی کی تعلیم دیتا ہو اور اس مذہب کا ماننے والا جھوٹ پر اپنے زندگی گزار رہا ہو اس کے مذہب کی تعلیمات میں اور اس کے عمل میں تضاد ہے ایک مسلمان جھوٹا نہیں ہو سکتا جھوٹا منافق ہوتا ہے سچا مومن اور مسلمان ہوتا ہے سچائی اور جھوٹ ایک زندگی میں نہیں آ سکتی جس طرح سے منافقوں کی مثال دیتے ہوئے ان کی وضاحت کرتے ہوئے اللہ کے سور علیہ السلام والسلام نے بیان فرمایا یہ لوگ جب بات کرتے ہیں تو جھوٹ کرتے ہیں حد کذب جب یہ بولتے ہیں جب یہ بات کرتے ہیں تو جھوٹ کا سہارا لیتے ہیں مومن ایسا نہیں ہوتا ہے چونکہ مومن سچا ہے اور سچائی کی تعلیم دیتا ہے اور سچائی کی فکر بھی رکھتا ہے اللہ تبارک و تعالی خود اپنے تعلق سے کہتا ہے مومن مِنَ اللَّهِ قِيلَ مجھ سے بہتر سچی بات کرنے والا کون ہو سکتا ہے اللہ سے بہتر سچی بات کرنے والا اللہ سے بہتر سچی گفتگو کرنے والا اللہ سے بہتر سچی تعلیم دینے والا کوئی نہیں ہے لہذا جب ہم اس تعلیم کے ماننے والے ہیں اس ایمان اور اس مذہب پر چلنے کا دعویٰ کرتے ہیں تو لازمی ہے کہ سچائی کو لازم پکڑیں ناظرین کرام نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا علیکم اے لوگو سچائی کو لازم پکڑو کیونکہ سچائی نیکی کی جانب لے جاتی ہے وہ المر یہ حدی الجن اور نیکی ایک انسان کو جنت کا مہمان بناتی ہے سچائی کو لازم پکڑنے کا کتنا مڑا فائدہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ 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 وسلم نے بیان فرمایا انسان کو پیدا کیے جانے کا مقصد ہی یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو خوش کرے اللہ تبارک و تعالیٰ کی وہ عبادت کرے اللہ کی خوشی اسی میں ہے کہ ایک مسلمان سچائی پر زندگی گزارنے والا بنے ایک مسلمان سچائی کو لازم پکڑیں کیونکہ سچائی نیکی ہے اور نیکی ایک مسلمان کو اس وقت تک نہیں چھوڑتی جب تک کہ وہ جنت کا مہمان نہ بنا دیا ہو جائے جھوٹ کے تعلق سے بھی ربی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے وضاحت کرتے ہوئے بیان فرمایا کہ جھوٹ گناہ ہے اور یہ گناہ ایک انسان کو جہنم میں پہنچا کر کے رہے گا معاملہ آپ پر ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا کام اللہ کے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کام یہ ہے کہ آپ تک سچائی پہنچا دیں آپ تک بھلی باتیں پہنچائیں آپ تک دین اسلام کی سچائی کو پیش کر دیں یہ بات آپ پر ہے اللہ اور اس کے رسول نے اپنا حق ادا کر دیا کیا آپ اپنے مومن اور مسلمان ہونے کا حق ادا کر رہے ہو کیا آپ اس دعوے میں پورے ہو جس کا آپ اظہار کرتے ہو کہ میں محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی ہوں ان کی طاقت فرما برداری میں زندگی گزارنے والا ہوں اگر آپ کا جواب ہاں میں ہے تو آج ہی کے بعد اسے سچائی کو لازم پکڑیے آج ہی کے بعد اسے زندگی کے تمام معمولات میں سچائی کو داخل کیجیے مشرقین مکہ بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے کہا کرتے تھے مَا جَرَّبْنَا عَلَيْكَ إِلَّا صدقہ ہم نے آپ کو ہمیشہ سچائی پر بجا کبھی آپ نے جھوٹ کا سہارا نہیں لیا ہے تو لہٰذا ہم اس نبی کے ماننے والے ہیں اس رب کے ماننے والے ہیں جو خود اپنے جگہ سچے ہیں اور سچائی کی تعلیم دیتے ہیں ہمیں بھی چاہیے کہ اس کو اپنے زندگی میں لائیں اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی سچائی پر ہمیں زندگی گزارنے کی توفیق سے فرمائے اور زندگی کے ہر میدان میں ہمیں سچا بنائے ناظرین کرام گفتگو ابھی ختم نہیں ہوئی ہے مگر آج کے نشست کا وقت ختم ہو چلا ہے اگلی نشست میں ہم ایک دوسرے موضوع کو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے تب تک کے لیے اجازت دیجیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ